अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी खूबसूरत शहर गिलगित से हाज़िर है। गिलगित एक ऐसा शहर जो इंटरनेशनल सतह पे बड़ा फेमस है। दुनिया की 11 खूबसूरत चोटियाँ, बड़ी चोटियाँ इसी खित्ते में हैं, गिलगित बल्तिस्तान में, जिसमें केटू, कराकोरम और उसके अलावा यहाँ पे जो खूबसूरत मकामात हैं, राका पोशी और इसके अलावा यहाँ अताबाद झील, दीगर सैकड़ों ऐसे मकामात हैं। जब आप नलतर की तरफ जाते हैं आपको ये खूबसूरत मकामात मिलते हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान और उनकी हुकूमत की ख्वाहिश है कि इस इलाके के कल्चर को प्रमोट करें और इस इलाके की जो सियाहत है, टूरिज़म है, उसको प्रमोट करें। इसी हवाले से हम आपको लेके चलेंगे गिलगित से हुंज़ा की तरफ। वहाँ पे जो भी तारीख़ी मकामात होंगे, टूरिस्ट होंगे, वो इस हवाले से क्या कहते हैं, ये सब कुछ हमने आपको बताना है। आप मेरे पस मंज़र में वो मशहूर ज़माना एक पॉइंट देख रहे हैं जो NHA ने तामीर कराया। ये शाराए रेशम है और 335 किलोमीटर ये चाइना रोड है, इंतहाई खूबसूरत रोड है। और यही रोड आपको आगे बॉर्डर सुस्त की तरफ लेके जाता है, जहाँ पे चाइना और पाकिस्तान का बॉर्डर है सुस्त और दरा खंजराप है। आज हम कोशिश करेंगे कि मुख्तलिफ़ मकामात पे आपको लेके चलें और वहाँ पे जो तारीख़ी मकामात हैं, सियाहती मकामात हैं, आपको वो दिखाते जाएं, ताकि आप भी हमारे साथ गिलगित से हुंज़ा की मुकम्मल सैर भी कर सकें और मकामात से आगाही भी हासिल करें। आइए नाज़रीन, मैं आपको हुंज़ा की तरफ लेके चलता हूँ। नाज़रीन, हम जो गिलगित के चौक पे खड़े थे, NHA चौक भी उसको कहते हैं, और वहाँ से लेकर हम आगे चाइना बॉर्डर तक जब जाते हैं, 335 किलोमीटर का जो ये फासला है शाराए रेशम का, बहुत खूबसूरत और रोड बहुत अच्छा है। सिल्क रोड है, रेशम रोड भी इसको कहते हैं। और अगर हम चंद किलोमीटर आए हैं उस चौक से और हुंज़ा की तरफ जा रहे हैं, जगह जगह पे आपको इंतहाई खूबसूरत नज़ारे मिलेंगे। आप मेरे कैमरे की वसादत से देखें, बड़े बुलंद बांग पहाड़ मेरे पीछे आपको नज़र आ रहे हैं और उसी पे तैरते हुए खूबसूरत बादल। मौसम यहाँ पे हर वक्त खुशगवार रहता है। धूप भी अगर निकली हुई हो तो उसमें भी ठंड की कैफियत महसूस की जा सकती है। ये जो दरिया जा रहा है, दरिया का पानी खामोशी से सफ़र करता हुआ हज़ारों मील का सफ़र करता है ये दरिया। अगर हम इस दरिया गिलगित को देखें, हुंज़ा से आने वाले मुख्तलिफ़ नदी नालों को देखें, फिर यहाँ पे दरिया चनार को देखें, बहुत ज़्यादा दरिया इस खित्ते में बहते हैं और यही इस खित्ते की खूबसूरती का राज है। अब चूँकि लोगों का रुझान यहाँ पे ज़्यादा बनता जा रहा है, ये जो घर हैं, घरों के करीब कैंपिंग भी हो जाती है कि ये जो टूरिस्ट आते हैं ख़ास तौर पे कराची से, लाहौर से, और उसके अलावा हम देखते हैं कि अब पाकिस्तान पूरे से टूरिस्ट आने के अलावा गैर मुल्की जो सयाह है वो बहुत ज़्यादा इन इलाक़ों का रुख कर रहा है। यहाँ पे अताबाद झील, यहाँ पे अगर आप देखें राका पोशी, एक ऐसी आबशार जिसमें आप जिस वक्त भी जाएंगे वहाँ पे आपको बेतहाशा लोग मिलेंगे जो ना सिर्फ पाकिस्तान के कोने कोने से बल्कि दुनिया के कोने कोने में से आए हुए होते हैं, खूबसूरत इलाक़ों को एंजॉय करते हैं। और वो लोग जो गर्मी से, कंजेस्टेड माहौल से घबराए हुए जब इस खित्ते में पहुंचते हैं तो वो अल्लाह ताला की सनाई, उनकी नेमतों, उनकी मेहरबानियों का शुक्र अदा करते हैं और फिर कोशिश करते हैं कि अगली दफ़ा उन दोस्तों को, उस फैमिली को भी साथ लाए जो इस दफ़ा नहीं आ सकी। आइए नाजरीन, आपको आगे लेके चलता हूँ, राका पोशी की तरफ चलते हैं, दीगर खूबसूरत मकामात आपको दिखाता हूँ। आइए चलते हैं।
جب آپ چلیں گے گلگت سے اور ہنزا کی طرف آئیں گے، چند کلومیٹر کا سفر جب آپ کریں گے تو آپ رحیم آباد پہنچ جائیں گے۔ یہ خوبصورت ایک پوائنٹ ہے، یہاں پہ ٹورسٹ آ کے رکتا ہے، ارد گرد کے ماحول کو دیکھتا ہے، خوش ہوتا ہے۔ کہاں سے آیا آپ لوگ اور آپ کو کیسا لگ رہا ہے؟ ہم لوگ ہنزا سے آئے ہیں۔ جب آپ یہاں پہ راکا پوشی اور ان علاقوں کو جب دیکھا، اس کا کوئی تجربہ ہمارے ساتھ شیئر کریں، کیسا بہت لگا؟ اچھا لگا۔ ناظرین، جب آپ گلگت سے ہنزا کی طرف آتے ہیں تو رحیم آباد پہ آتے ہیں۔ یہ وہ پوائنٹ ہیں جہاں پہ ایک بہت خوبصورت یہاں پہ ٹورسٹ کے لیے ایک پوائنٹ ہے نلتر کا۔ نلتر پہ بہت زیادہ کام بھی، اور موجودہ حکومت بھی کام کر رہی ہے، اور یہاں پہ کراچی سے آئے ہوئے ٹورسٹ فراز میرے ساتھ ہیں۔ فراز، جب کراچی کی وہ جو بڑی مصروف لائف ہے اس سے نکل کے جب یہاں پہ آئے، ان نظاروں کو آپ نے دیکھا، کیسا لگ رہا ہے؟ کراچی کا آپ کو جیسے پتہ ہے ویدر بہت زیادہ آج کل گرمیاں ہیں اور ویدر بہت زیادہ ہیٹ پہ ہوتا ہے، تو اور موسٹلی لائف بھی بہت زیادہ بزی ہے، تو لوگوں کا یہی ہوتا ہے کہ ایئرلی یا ہاف ایئرلی میں ایک دفعہ باہر جائیں اور ویلیز کا وزٹ کریں، تاکہ آپ کا ویدر بھی چینج ہو، آپ کا ایٹماسفیئر چینج ہو، آپ کی انوائرمنٹ چینج ہو، سراؤنڈنگ چینج ہو، تو جس سے بہت زیادہ آپ کو اچھا فیل ہوتا ہے۔ اچھا، یہ نارملی جو ہے کہ اس طرح کے ٹور ہیں وہ اگر فیملی کے ساتھ کیے جائیں تو زیادہ اچھے لگتے بالکل فیملی کے ساتھ بہت زیادہ بیٹر ہوتا ہے، کیونکہ بالکل ایک گھر کا انوائرمنٹ بھی چینج ہوتا ہے، مطلب پوری فیملی جاتی ہے تو پورے گھر کا مائنڈ سیٹ چینج ہوتا ہے، ایک ہی جگہ رہ کے ایک ہی ویدر میں رہ کے، تو وہ ایک ڈفرینٹ ہو جاتا ہے۔ جب آپ ویلیز کا آتے ہیں، یہاں آتے ہیں راکا پوشی، نلتر ویلی، تو آپ کا ویو چینج ہوتا ہے، آپ کا مائنڈ اوپن ہوتا ہے، ایئر واٹر بہت زیادہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں، تو آپ کو بہت اچھا لگتا ہے۔ ہیں؟ یہ پہلی دفعہ آپ آئے یا اس سے پہلے بھی آئے؟ نہیں، میں سیکنڈ ٹائم آ رہا ہوں، نلتر ویلی میں فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آ چکا ہوں، ایک اور دفعہ وزٹ کیا پہلے وزٹ میں کیا کیا کیا؟ پہلے میں دیوسائی گیا تھا، میں ہنزا گیا تھا، اور اسکردو کی سائڈ گیا تھا۔ اچھا میسیج وہ ان لوگوں کے لیے جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، ان کو اگر آپ کہیں اس ویلی کے بارے میں، گلگت کے بارے میں، کیا کہیں؟ میرا میسیج یہی ہے کہ لوگ زیادہ ایز اے وزٹ کریں، آپ کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے، ایٹماسفیئر چینج ہونا بہت زیادہ اچھا لگتا ہے، آپ کی انوائرمنٹ چینج ہوتی ہے، اس سے آپ کا مائنڈ اچھا ہوتا ہے، واٹر آپ کا یہاں پہ ویلیز کا آپ وزٹ کرتے ہیں، ویو پوائنٹس بہت زیادہ اچھے ہیں، تو میں یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ لوگ جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ ایک ایئر میں ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں اپنی فیملی کے ساتھ، یا نہیں ہو سکتا تو اکیلے ضرور وزٹ کریں۔ ناظرین، جس طرح میں بتا رہا تھا کہ رحیم آباد جو ہے ایک پوائنٹ ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹورسٹ جو ہے اب یہاں پہ انہوں نے ایک آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ کار یا وہ گاڑی جو نیچے جو ہے وہ زیادہ اونچی نہ ہو، تو پھر اس کے لیے پرابلم ہے۔ نلتر کی پوائنٹ کی طرف جب آپ جائیں گے تو آپ جیپ میں جائیں گے، کیونکہ یہاں کی لوکل جیپ، یہاں کا لوکل ڈرائیور جب وہ ان راستوں پہ چلتا ہے تو اس کو اچھی طرح علم ہوتا ہے کہ کہاں پہ کس طرح کا گیئر لگانا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس نے علاقوں سے وہ باخبر ہوتا ہے، اگر کوئی گاڑی میں پرابلم ہوتا ہے تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی اس کو سیٹل کر دیتا ہے۔ اب یہ ٹورسٹ کا جو ایک گروپ ہے جو تقریباً 30 لوگوں پہ مبنی گروپ ہے، یہ آہستہ آہستہ یہاں سے رحیم آباد سے نکل کے یہ سفر کر رہا ہے نلتر کی طرف۔ ناظرین، رحیم آباد جو ہے یہ پکنک پوائنٹ بھی ہے ٹورسٹ کے لیے، یہاں پہ شہداء کی یادگار بھی ہے، یہ بھی عام ترین مقامات ہیں، اور شہداء کے حوالے سے میرے ساتھ موجود ہیں۔ آپ کا نام؟ سعید احمد میرا نام۔ سعید احمد نام ہے ان کا۔ سعید، یہ شہداء، یہ جو شہداء کی یادگار ہے، اس کے بارے میں کچھ بتائیں۔ 1966 میں جب یہ روڈ کا کام سٹارٹ ہوا، یہ روڈ آگے چائنا بارڈر تک، اس وقت انجینئر یہ FWO والوں نے کام کیا تھا۔ اس کام میں اسی پہاڑ کے نیچے جتنے لوگ شہید ہوئے۔ مزدور افسر سب جو شہید ہوئے ان کے نام پہ لسٹ بنا کے ان کے نام پہ یہاں ایک یادگار بنایا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، میرے کیمرے کی وساطت سے آپ ویژول دیکھ رہے ہیں، اور یہ وہی شہداء ہے۔ آپ جب شرائع ریشم پہ جاتے ہیں، 335 کلومیٹر کا سفر کرتے ہیں، آپ گلگت سے لے کر آپ چائنا بارڈر تک جاتے ہیں، تو اس کو بنانے میں وہ عظیم لوگ جنہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، ان میں انجینئر تھے، ان میں مزدور تھے، ان میں چائنا کے لوگ تھے، اور ان میں وہ لوکل سطح پہ بھی ایک افرادی قوت تھی، اور ان کی یادوں کو محفوظ کرنے کے لیے، انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ خوبصورت یادگار بنائی گئی ہے۔ ناظرین، یہاں پہ یہ سکندر آباد انفارمیشن ڈیسک ہے یہاں پہ ٹورسٹ کے لیے، اور ہم یہاں پہ جب بھی آپ آئیں گے آپ کو تیز ہوائیں یہاں پہ ہر وقت چلتی ہیں، اور اندر کی طرف چلتے ہیں۔ اندر ایک
دوست سے ہم کوشش کریں گے کہ وہ انفارمیشن ہم ان سے لیں. انہوں نے کچھ انفارمیشن یہاں پہ باہر دی ہوئی ہے کہ یہاں سے کون سا علاقہ کتنے فاصلے پہ ہے اور اس کے لیے انہوں نے کلومیٹر دیے ہیں. لیکن اندر چلتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں. یہاں پہ آپ کیا انفارمیشن دیتے ہیں؟ اگر کوئی ٹورسٹ آپ کے پاس آتا ہے تو آپ کیا بتاتے ہیں اس کو؟ علاقوں کے بارے میں بتاتے ہیں، فاصلے بتاتے ہیں، کیا کچھ؟ علاقوں کے بارے میں بتاتے ہیں سر، اور فاصلے بتاتے ہیں، اور جہاں جانا ہے ان کو بارے میں بتاتے ہیں. ہنزا کے علاوہ کون کون سے مشہور مقامات ہیں؟ ہنزا کے علاوہ نگر کا ہوفر، پسن مناپن، ہس پر اور گلیشر سے وغیرہ نگر میں موجود ہے، وہاں پر بیچتے ہیں ہم. راکا پوشی کے بارے میں بتائیں، اس کی بلندی، اس کے ابشار، اس کی دریافت. راکا پوشی بہت لمبا سلسلہ ہے سر. ناظرین، اس وقت ہم نگر کے کالج میں موجود ہیں. یہ واحد کالج ہے، انٹر تک ایجوکیشن یہاں پہ ہوتی ہے. یہاں پہ بچے اور بچیاں اکٹھے پڑھتے ہیں. یہاں پہ بچیوں کے لیے جو ایجوکیشن ہے آپ بہتر ہے. ساری بچیاں دیہی علاقوں سے بھی آ جاتی ہیں؟ جی سر، ادھر تو ایجوکیشن سسٹم بہت اچھا ہے اور یہ واحد کالج ہے. اور اس کے ساتھ ایسا ہے کہ ہمارے ادھر کچھ ایسے بھی علاقے ہیں جو بہت دور ہے اور ادھر ایجوکیشن سسٹم نہیں ہے. چلو وہ میٹرک تک ہوگا لیکن اس کے انٹر تک کوئی ایسا کالج نہیں. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کہاں سے آتے ہیں اور یہاں پہ ایجوکیشن اس سے پہلے آپ نے کہاں تک حاصل کی تھی، کس اسکول سے کی تھی؟ جی السلام علیکم، میرا تعلق چھلت پائن سے اور میں نے نگر اکیڈمی سے اپنا میٹرک کیا ہے اور اب میں انٹر کالج کے لیے یہاں پہ آئی ہوں. تعلیم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت کے لیے فرض ہے. تو پاکستان میں اتنے بھی لوگ ایسے بھی لوگ ہیں جو تعلیم حاصل نہیں کر سکتے، تو ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کی مدد کریں اور آگے تعلیم کو جاری کروائیں ان کو. تو ہم اپنی انٹر کالج میں یہاں پہ آئے ہیں. انشاءاللہ ہم ایف اے کے بعد، شاید یہاں پہ ایف اے کے بعد کوئی کالج ہے ہی نہیں تو ہمیں گلیت جانا پڑے گا اس کے لیے. جی، تہذیب حسین میرے ساتھ ہے، انٹر کا اسٹوڈنٹ ہے. تہذیب، یہاں پہ ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ تمام بچوں کو رسائی ہے؟ تعلیم کے حوالے سے تو انٹر کالج میں یہاں پر بہت اچھی سہولیات ہیں ہمارے لیے، اور یہ ایک کالج ہے واحد نگر میں. اگر اس کے کالج کے علاوہ تقریباً ایک دو کالج اور ہوتے تو اچھا ہوتا. وائس پرنسپل ہیں اس کالج کے، میں چاہوں گا کہ ان سے میری تھوڑی سی بات ہو. یہ کالج کا جو ہے کب سے ہے اور یہ کب انٹر ہوا، اور کیا اس کی مستقبل میں کوئی آگے گریجویشن یا ماسٹر کی کلاسز کا بھی ہے؟ اس کالج کا آغاز ہوا ہے 2000 سے پہلے. یہ شروع میں یہ ہائی اسکول چھلت کے ساتھ متصل ایک ہاسٹل کی بلڈنگ تھی، اس میں یہ کالج چل رہا تھا. اور اس کے بعد یہ بلڈنگ بنی اور اس بلڈنگ میں شفٹ ہو گئے، اور اس بلڈنگ میں بھی کچھ عرصہ ہوا ہے. تو یہاں پہ یہ کالج بیسیکلی جو ہے بوائز کالج ہے. گرلز کو جو ہے اضافی فیسلٹی کے طور پر یہاں پہ رکھا گیا ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ 60% سے زائد طالبات ہیں اور بوائز کی تعداد بھی آپ کو نظر آ رہی ہے. تو چونکہ یہاں پہ فل فلیج جو ہے گرلز کے لیے وہ کالج نہیں ہے، ان کے لیے فل فلیج جو ہے کوئی ہائی اسکول نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمیں فیسلیٹیٹ کرنا پڑ رہا ہے. اچھا، آپ کے پاس ہاسٹل نہیں ہے بچوں کا؟ یہاں پہ بالکل ہاسٹل فیسلٹی نہیں ہے. یہاں پہ فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے اسٹوڈنٹ یہاں پہ زیر تعلیم ہیں، اور یہاں پہ زیادہ تر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہے یہاں پہ طالبات ہیں. تو باقی جو ہے گریجویشن لیول تک جو ہے اس کو ہونا چاہیے، لیکن ابھی تک جو ہے یہ ڈگری کالج نہیں بنا. ناظرین، ثناء اللہ وائس پرنسپل کی بات کو میں آگے بڑھاؤں. تعلیم ہماری ضرورت ہے. مستقبل میں اگر ہم نے ترقی کرنی ہے تو ہم نے ان بچیوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، تاکہ پہیہ گاڑی کا تبھی چلے گا جب دونوں برابر کے پہیے ہوں گے اور آگے بڑھ کر مستقبل کے تقاضوں کو پورا کریں گے. آئیے ناظرین، آگے میں آپ کو لے کے چلتا ہوں.
नाज़रीन, मेरे साथ स्टूडेंट का एक ग्रुप है, मुल्तान से आया और यहाँ पे राका पोशी के बिल्कुल सामने खड़े हैं। जो आप सोच के आए थे इन इलाकों के बारे में, राका पोशी के बारे में, झील के बारे में या दीगर खूबसूरत मकामात के बारे में, तो कैसा लगा आपको इधर गिलगित में, हुंजा में, इस राका पोशी पे आके? बहुत ज़बरदस्त लगा है। एक तो क्योंकि इतना प्यारा व्यू पॉइंट है, सामने से बिल्कुल पहाड़ की बेस नज़र आ रही होती है, तो खौफ भी आ रहा होता है और मज़ा भी आ रहा होता है देख के, और दिल बिल्कुल ना एक डिफरेंट सी फीलिंग आती है इधर आके ना। जैसे हम जहाँ से आए हैं, मुल्तान से आए हैं, तो वहाँ गर्मी है इस टाइम, और यहाँ पे इतनी ठंड है, तो वो एडजस्ट करने में भी टाइम लगता है। लेकिन ओवरऑल बहुत मज़ा आया है, बहुत ज़बरदस्त जगह है। मुझे तो जो हम सोच के आए थे उससे भी ज़्यादा खूबसूरत लगी, और दूसरी बात ये है कि जो यहाँ के लोग हैं ना वो बहुत अच्छे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब अच्छे से बात करना, खाना पीना, ख्याल रखना, मतलब जितने भी होटल्स में हमने स्टे किया वो लोग भी बहुत अच्छे थे, ख्याल रखने वाले। बहुत ज़्यादा मज़ा आया। एक तो हम एग्ज़ाम के बाद जब निकले थे, मुल्तान में गर्मी बढ़ना शुरू हो गई थी, यहाँ पे आए, यहाँ पे तो मौसम बिल्कुल मुख्तलिफ है, बादल बिल्कुल पहाड़ों पे आए हुए हैं और सामने राका पोशी का व्यू पॉइंट है, सारी जो है वो बर्फ़ से ढकी हुई है। बहुत ज़्यादा इंजॉय किया है, और जब दोस्तों के साथ बंदा आता है ऐसे इलाकों में तो और ज़्यादा इंजॉयमेंट होती है। ओवरऑल बहुत अच्छा ट्रिप रहा है। यहाँ पे फैसिलिटीज़ बहुत अच्छी हैं हुंजा के इलाके में, लोग बहुत ज़्यादा मेहमान नवाज हैं, हर चीज़ के रेट्स जो हैं वो इंतहाई मुनासिब हैं। नाज़रीन, ना सिर्फ पाकिस्तान से बल्कि दुनिया पूरी से लोग आते हैं इस खूबसूरत मंज़र को देखने के लिए, जिसे राका पोशी कहते हैं। आप राका पोशी को देखें मेरे पास मंज़र में, रात दिन ये राका पोशी जो है ये बर्फ़ में ढकी रहेगी। राका पोशी, इसको आप बर्फ़ की मलका कह सकते हैं। कभी भी इन पहाड़ों को नहीं देखा जा सका क्योंकि यहीं पे हर वक्त जो है बर्फ़ है। यहाँ पे इसकी बुलंदी हमें बताया गया कि 7,788 मीटर है। लोकल सतह पे ये लोग हैं, इसके बारे में जानते हैं। आपसे अगर मैं राका पोशी के बारे में पूछूं तो आप क्या कहेंगे? मेरा कपोशी सबसे यानी कराकुरम हाईवे पर सबसे नज़दीक तरीन बेस कैंप और राकापोशी यहाँ से लोगों के लिए नज़र आ रहा है। तो इसके अलावा मैंने सन 1979 में पहली दफ़ा मैंने इसको राकापोशी पर गाइड किया हूँ ऊपर तक। सर किया यानी? जी जी जी, यहाँ ऊपर तक मैंने तकरीबन यहाँ से 6 हाई एल्टीट्यूड पर थे, और मैं ख़ुद गाइड था और लिज़ान अफसर में मैं था, उनके साथ में ऊपर तक गया हूँ, और आखिरी में जाके 1 महीना 2 दिन में इसको सर कर लिया। अच्छा, ये जो राका पोशी है इस पे पूरा साल बर्फ़ रहती है, और कितनी बर्फ़ पड़ जाती है? तकरीबन हज़ारों की टनों के हिसाब से ऊपर है। यहाँ ये जो बर्फ़ की जो यहाँ से आपको नज़र आ रही है, तकरीबन 200-300 गज़ों के हिसाब से यहाँ पर है। यहाँ से तो कम नज़र आ रही है, वहाँ तो लंबे चौड़े वहाँ पर वो दराज हैं वो इसके ना। तो आपने तो पूरा साल राका पोशी को देखा हुआ है, खूबसूरत मंजर देखने के लिए कौन सा टाइम, कौन सा पीरियड, कौन सा महीना? शाम के टाइम पे सूरज गुरूब होने से 20 मिनट पहले येलो कलर इसके ऊपर छा जाती है, उस वक़्त बहुत खूबसूरत होता है। और दिन के सूरज पड़ने से सुबह सवेरे टाइम पर भी ये बहुत खूबसूरत नज़र आ रहा है। यहाँ पे गोरे आते हैं, सियाह आते हैं, बड़े खुश होते हैं यहाँ पे आकर राका पोशी को देख के। तो ये बहुत अच्छा मंजर है, सरसब्ज़ है, साथ पानी भी आती है नाले में, बहुत खूबसूरत जगह है सर ये निगर वैली का। नाज़रीन, राका पोशी एक खूबसूरत मंजर, एक खूबसूरत मकाम, जिसके बारे में मैं यही कहूँगा कि आप आएँ, और जब उसका शाम का मंजर होगा, ये पूरा इलाका सुनहरी जब हो जाता है, ये बर्फ़ानी इलाके में जब बिल्कुल वाइट हो जाता है। सर्दियों में इसका अपना हुस्न है, गर्मियों में अपना हुस्न है, शाम दोपहर सुबह के वक्त इसके मुख्तलिफ़ रंग हैं, और यही रंग जो हैं पूरी दुनिया से लोगों को खींच के लाते हैं, और इस राका पोशी के पॉइंट पे आकर वो अपनी वो आसूदगी फ़ील करते हैं, खुशी महसूस करते हैं। जी नाज़रीन, हमने आपको गिलगित के मुख्तलिफ़ मकामात दिखाए। इसके अलावा हमने इलाकाई मसाइल और तालीमी मामलात पर भी बातचीत की। गिलगित बल्तिस्तान का इलाका तारीख़ी अहमियत रखता है, और सियाहों के लिए, चाहे वो पाकिस्तान से आए या फिर दुनिया के किसी भी मुल्क से आए, उनके लिए बड़ी कशिश रखता है। आपने देखा कि इस प्रोग्राम में हमने आपको मुमकिन हद तक बहुत सारे तारीख़ी मकामात भी दिखाए। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम आपको दिखाएंगे हुंजा का तारीख़ी किला, जिसे
بلٹڈ فوڈ کہتے ہیں. اس وقت تک اجازت. اللہ نگہبان.